بسم الله الرحمن الرحيم. آپ ہے زینت بزم کونوں کہاں، آپ ہے رونق محفل خون، فرش سے عرش تک، شرق سے غرب تک پھیلا ہوا ہے تمہارا نشان، پھیلا ہوا ہے تمام آپ کا، فرش سے عرش تک، شرق سے غرب تک نور پھیلا ہوا ہے، اور ہر نمازی کی ہے اتحیات میں آپ کا تذکرہ، بات نکلے خدا ہر مرد کی میں نے اذان سنا، ایک اللہ کا نام ایک نام کا، ہر نمازی کی ہے اتحیات میں ایک آپ کا تذکرہ، بات نکلے خدا ہر مؤذن کی میں نے اذان سنا، اور کیوں میں مانوں کسی اور منشور کو، کیا میں جانوں کسی اور دستور کو، سب کتابوں سے افضل کتاب آپ کی، سب نظاموں سے اعلی نظام، اور گرچہ سلحاں ایک شرکا کیوں جچے میری نظروں میں شان کہی، ستوت بیسری شوکت سن گئی، کیوں جچے میری نظروں میں شان کہی، ستوت بیسری شوکت سن گئی، ناز کرتا اپنے مقدر پہ میں، آپ آقا میرے میں غلام، آقا میرے میں غلام، آگے اللہ جانے مقام آپ